لاک ڈاؤن میں گھروں پر اشیاء کی فراہمی سے لوگوں کو سہولت مہیا ہوئی ہے۔ اسلام آباد انتظامیہ کے تعاون سے ہم نے ہوم ڈلیوری جو آن لائن شاپنگ ہے اس کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ آن لائن لوگ زیادہ جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ کھانے پینے کی اشیاء ہیں۔ انٹرنیٹ نے گھر بیٹھے خرید و فروخت ممکن بنا کر آن لائن کاروبار کے فروغ کے لیے سازگار ماحول پیدا کیا ہے۔ تو مستقبل میں ریگولر ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں کہ لوگ موسٹلی اسی پہ آئیں گے کہ ڈرائیو کر کے جا کے چیزیں وہاں لائن میں لگ کے سامان لینے سے بہتر ہے کہ ہم لوگ اپنے گھر پہ ہی سامان منگوا لیں۔ آن لائن ادائیگیوں کے نظام نے یوٹیلیٹی خدمات کے حصول میں بھی سہولت فراہم کی ہے۔ گیس کے بل، بجلی کے، انٹرنیٹ کے جتنے بلز ہیں وہ آپ دے سکتے ہیں۔ آپ کو بینکس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو اس لائن میں کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ایون کہ آپ کو اے ٹی ایم سے جا کے پیسے نکلوانے کی بھی ضرورت نہیں۔ ای کامرس سہولت کے علاوہ معیار زندگی میں بہتری کی جانب ایک اہم پیش رفت بھی ہے۔ آن لائن کاروبار سماجی فاصلوں کو تقویت بھی دیتا ہے جو کرونا وائرس کو روکنے میں کلیدی اہمیت کے حامل ہیں۔ حسن طارق بٹ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔